تبلغ ہو نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ تحقیق نعرہ غوثیہ گرامی قدر دعوت خطاب دینے جا رہا ہوں شہر اقبال ہی نہیں عالم اسلام کے ایک عظیم خطیب کو میری مراد جناب محترم محمد فیضان آسی صاحب لیکن اس سے قبل جب مجھے حکم ہے امام حسین کی بارگاہ میں سلام عقیدت پیش کرنی ہے کیونکہ مہمان جو ہیں وہ اسٹیج کی زینت بن چکے ہیں اور یقیناً جتنے بھی آئے ہیں وہ سارے آقا حسین سے بلائے ہوئے جس جس کا ایمان ذرا دونوں ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ کی آواز آنی چاہیے اور کلام میں نے پیش کرنا ہے حسین لکھنا میں بڑی دیر سے حسین لکھنا غضنفر بھٹی صاحب پڑھ رہا ہوں لیکن ایک دن خیال آیا کہ پہلے حامد منیر لوگوں کو یہ بتاؤ کہ حسین کو سوچنا کیسے ہے یہ لفظ جو سوچ ہے اس میں حسین کو کس طرح لے کر آنا ہے پہلے لفظ پڑھوں گا سین سے پھر واؤ سے پھر چے سے پھر حسین کو سوچنا پھر حسین لکھنا سین سجدہ ساقی سرور سرور سے سین لو تو واو وسعت وحدت وارث وحید سے واو مسکر تو چے چرخ چاند چادر چنار سے چے چنو تو ان سب لفظوں کو کر کے یکجا آب کوثر سے غسل دو تو یہ لفظ بنتا ہے سوچ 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 کہ فطرت کا ذہن کیا ہے جب اتنے پاکیزہ لفظ ملے پھر یہ سوچو حسین کیا ہے پھر یہ سوچو حسین کیا ہے پھر یہ سوچو حسین کیا ہے میرے آقا کی حدیث حسین منی وانا من الحسین حسین مجھ سے میں حسین سے میں حسین سے آج کی آقا حسین آپ سے یہ تو سمجھ میں آتا ہے مگر آپ حسین سے کیسے کہا لوگوں پیدائش سے لے کے کربلا تک حسین مجھ سے مگر کربلا سے لے کر قیامت تک میں حسین سے میں حسین سے بہت بڑا کلام پیش کر رہا ہوں حسین لکھنا حسین لکھنا حسین لکھنا حسین لکھنا ابھی سون ماشاءاللہ محبت پیش کر رہے ہیں بس اس کلام کے مجھے تین اشعار پڑھنے ہیں لیکن عرض کروں گا اٹھائیے حسین کے نام پہ دونوں ہاتھ ارے کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے بزرگ علماء دعا کریں باقی نوجوان جتنے بیٹھے ہو ہاتھ نیچے نہ رہے میں کہوں لبیک آپ نے کہنا ہے یا حسین بلند آواز سے کہیے لبیک حسین لکھنا اب جس کا یہ ایمان کہ آج اگر دین زندہ ہے تو کربلا والے حسین کا صدقہ ہے آج غضنفر بٹی صاحب نماز زندہ ہے تو کربلا والے حسین کا صدقہ ہے آج رکوع ہیں تو کربلا والے حسین کا صدقہ ہے آج سجدے ہیں تو کربلا والے حسین کا صدقہ ہے آج بیٹیوں کی عزت زندہ ہے تو کربلا والے حسین کا صدقہ ہے آج قرآن زندہ ہے تو
جو کربلا والے حسین کا صدقہ ہے. عبد الرحمان بھائی توجہ چاہیے, آج قرآن زندہ ہے تو کربلا والے حسین کا صدقہ ہے. نہ قرآن حسین سے جدا ہے, نہ حسین قرآن سے جدا ہے. لکھو قرآن, لکھو حسین, حسین کے بھی حرف چار ہیں, قرآن کے بھی حرف چار ہیں, حسین کے بھی حرف چار ہیں, قرآن کے بھی حرف چار ہیں. حسین میں بھی دو لفظ نقطہ دار ہیں, حسین میں بھی دو لفظ نقطہ دار ہیں, قرآن میں بھی دو لفظ نقطے سے حالی ہیں, حسین میں بھی دو لفظ نقطے سے حالی ہیں, قرآن میں بھی تین نقطے ہیں, حسین میں بھی تین نقطے ہیں, قرآن کے آخر میں بھی نون آتا ہے. اب تیرے ہاتھ نیچے نہ رہے, قرآن کے آخر میں بھی نون آتا ہے, حسین کے آخر میں بھی. قرآن اور حسین کے لفظ چار چار ہیں, دو نقطے سے حالی, دو نقطہ دار ہیں. یعنی ان معنوں میں فقط نون ایک ہے, یعنی قرآن اور حسین کا مضمون ایک ہے. حلوس دل کی روشنائی لے کر حسین بادی دے کر حسین لکھنا, حلوس دل کی روشنائی لے کر بادی دے کر حسین لکھنا. تم ایسا کرنا کتاب دل کے ورق ورق پر حسین لکھنا. تم ایسا کرنا کتاب دل کے, کتاب دل کے ورق ورق پر, ورق پر ہاتھ اٹھا کے حسین لکھنا. وقت اتنا نہیں, آخری شعر اس کلام کا دے رہا ہوں, اور تجھے حسین کا واسطہ ہے. اٹھا غازی عباس کے نام پہ دونوں ہاتھ, جو یہ سمجھتا ہے کہ یہ بازو غازی عباس کے صدقے سے ملے ہیں, ہاتھ نیچے نہ رہے, کیونکہ روح اور قلب کی پیاس بجھا دیتی ہے, روح اور قلب کی پیاس بجھا دیتی ہے, روح اور قلب کی پیاس بجھا دیتی ہے. زہرا کے بچوں سے محبت کر لو, یہ وفادار کو عباس بنا دیتی ہے, عباس بنا دیتی ہے, عباس بنا دیتی ہے. کیونکہ میرا اللہ جسے اوجے کمال دیتا ہے, میرا اللہ جسے اوجے کمال دیتا ہے, اسے زہرا کی چوکٹ پہ ڈال دیتا ہے, اسے زہرا کی چوکٹ پہ ڈال دیتا ہے. کسی کو پرکھ نہ ہو, یا حسن یا حسین کہو, یا حسن یا حسین کہو. ارے یہ وہ نام ہے جو شجرے کھگا دیتا ہے. حسین لکھنا, حسین لکھنا, حسین لکھنا. مجھے ندن پر بٹی سائی, مجھے ہندو شاعر یاد آ گیا, کہتا ہے کیا صرف مسلمان کے ہی پیارے ہیں حسین ساکبتی ساہی, کہتا کیا صرف مسلمان کے ہی پیارے ہیں حسین, چرہے نوے بشر کے تارے ہیں حسین. ارے انسانیت کو بیدار تو ذرا ہو لینے دو, انسانیت کو بیدار تو ذرا ہو لینے دو. ہر شخص پکارے گا ہمارے ہیں حسین, ہمارے ہیں حسین. ہاتھوں بلند کر کے لبیک یا حسین, یا حسین, یا ہندوستان کی ہمت کا
مارا جاتا، محمد کا چاند بے دردی سے نہ مارا جاتا، نہ پانی بند ہوتا نہ بازو قلم ہوتے، یہ جو ہماری گنگا ہے نا اس گنگا کے کنارے پہ غازی کے علم ہوتے، اور ہم سب مل کر کہتے ہیں یا حسین یا حسین یا حسین، کہتی ہے میں دین ہوں مگر بے پیر نہیں ہوں، ہندو ہوں قاتل شبیر نہیں ہوں، ہاتھ دونوں بلند کر کے بلند آواز سے کہیے یا حسین دو منٹ، تجھے حسین کا ہی واسطہ، حاجہ معین الدین چشتی لی کے شاست حسین، بادشاست حسین، دیس حسین، دی بناس حسین، سرداد نادا دست در دست یدید، حق کا کبھی نہ آئے لا الہ اصل حسین، ہاتھ دونوں بلند ہو کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے، آخری ایک منٹ میں کہوں دین ہے، پنڈال میں سے آواز آئے یا حسین، ہاتھ نیچے نہ رہے ہاتھ نیچے نہ رہے، پروردگار عالم جو ہاتھ اٹھائے پھر ہاتھ مل جائے، ہاتھ بلند کر کے دین ہے دین ہے دین ہے دین ہے دین ہے دین ہے، ایمان ہے قرآن ہے جگ کا ہے رب کا ہے رسول کا پتول کا پتول کا حسن کا ہے حسین کا حسن کا ہے عباس کا عباس کا حسینیت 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 شوق ہو کتاب صبر و رضا میں راحت، جہاں شہیدوں کا نام لکھنا نام لکھنا، آخری دفعہ تو سب سے حلوس دل کی روشنائی لے کر بادی دیدار حسین لکھ، تم ایسا کرنا کتاب دل کے ورق ورق پر حسین لکھنا۔